Bismillahir Rahmanir Rahim. خلاصہ قرآن پارہ 2. اللہ نے اپنی نعمت کو مکمل کیا اور تمہیں حقیقی قبلہ سے جوڑ دیا. اس قبلے کی اہمیت کو سمجھو اور اپنے آپ کو اس سے اچھی طرح جوڑے رکھو. اللہ نے تمہیں ایک بہترین امت بنایا ہے, تمہیں لوگوں پر گواہ مقرر کیا ہے, تم شہادت حق کا فریضہ انجام دیتے رہو. حقیقی قبلہ تمہیں عطا کر دیا گیا ہے, اب تم کسی تردد کا شکار مت ہو, یکسو ہو کر خیر اور بھلائی کے کاموں کی طرف دوڑ پڑو. اللہ کو یاد رکھو, اللہ تمہیں یاد رکھے گا. اللہ کا شکر ادا کرو, صبر اور نماز کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگو. اللہ تمہیں آزمائے گا طرح طرح کی آزمائشوں سے, تم صبر کا دامن تھامے رکھو. ہمیشہ یاد رکھو کہ تم اللہ کے بندے ہو اور اللہ کی طرف ہی پلٹ کر جانا ہے. اللہ کی نشانیوں پر غور کرو, اللہ سے محبت کرو. لوگ اپنے معبودوں سے جتنی محبت کرتے ہیں اس سے کہیں زیادہ تم اللہ سے محبت کرو. اللہ نے زمین میں حلال اور پاکیزہ رزق کا انتظام تمہارے لیے کیا ہے, خوب کھاؤ پیو اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو. وہ برائی اور بے حیائی کا راستہ دکھاتا ہے, تم اس کے راستے سے دور رہو. اگر باپ دادا کا راستہ قرآن کے خلاف ہو تو اسے بھی چھوڑ دو. اللہ نے پاکیزہ چیزیں دی ہیں, انہیں کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو. حرام چیزوں سے بچو. یاد رکھو مردار, خون, سور اور غیر اللہ کے نام کا ذبیحہ حرام ہے, اور سب سے زیادہ حرام تو اللہ کی کتاب کو چھپانا اور اسی غلط تعویلیں کر کے دولت کمانا ہے. اگر تمہیں عہد کا خیال ہے تو ایمان لاؤ اللہ پر, آخرت کے دن پر, فرشتوں, کتابوں اور رسولوں پر. اپنا پسندیدہ مال خرچ کرو, رشتہ داروں پر, یتیموں, بے گھر والوں اور ضرورت مندوں اور غلاموں کو آزاد کرانے پر. نماز قائم کرو, زکوٰۃ دو اور جو عہد کرو اسے پورا کرو. کیسی ہی پریشانی اور مصیبت ہو صبر کرو. مقتول جو قتل ہوا ہو کی دیت کے معاملے میں برابری کے اصول پر قائم رہو, زیادتی مت کرو. معافی و درگزر کا راستہ بھی کھلا رکھو, اور جو حق واجب ہے اس کی ادائیگی بہتر طریقے سے کرو. وصیت کا اہتمام کرو, کسی کی وصیت میں گڑبڑی نہ کرو, اور اگر وصیت کرنے والا زیادتی یا حق مارنے کا راستہ اختیار کرے تو اسے سمجھاؤ. روزوں کا اہتمام کرو اور بھلائی کے کاموں میں آگے آگے رہو. رمضان کے مہینے میں قرآن کی نعمت کو خاص طور سے یاد کرو. اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرو اور اس کے تقاضے پورے کرنے کے لیے کوششیں کرو. تمہارا رب تم سے بہت قریب ہے, وہ تمہاری ہر دعا سنتا ہے. تم اس کی پکار پر لبیک کہو اور اس پر ایمان لاؤ. ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ. حکیموں اور ادھیکاریوں کو رشوت دے کر دوسرے کے مالوں پر قبضہ مت کرو. ہر کام صحیح طریقے سے کرو. پرہیزگاری بہترین راستہ ہے, اسے چھوڑ کر چور دروازے مت نکالو. ان سے جنگ کرو جو تم سے جنگ کرتے ہیں, اور زیادتی کسی پر مت کرو. یاد رکھو جنگ صرف ظلم کرنے والوں کے ساتھ کرنی ہے. اللہ کے راستے میں خرچ کرو, اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو اور اچھے سے اچھا کام کرو. حج اور عمرہ اللہ کے لیے کرو. حج کی حرمت کا خیال کرو. پرہیزگاری کو زاد راہ بناؤ. حج کرتے ہوئے اللہ کو خوب خوب یاد کرو, اس سے مغفرت مانگو. اللہ سے صرف دنیا مت مانگو بلکہ دنیا کی اچھی چیزیں بھی مانگو, اور آخرت کی اچھی بھی مانگو, اور جہنم کی آگ سے پناہ بھی مانگو. کٹ حجتی مت کرو. زمین میں بگاڑ مت پھیلاؤ. کھیتوں اور نسلوں کو دباہ ہرگز نہ کرو. اللہ کی خوشی حاصل کرنے کے لیے خود کو تج دو, اور سب کے سب اسلام میں داخل ہو جاؤ. شیطان کے نقش قدم پر بالکل نہ چلو. یاد رکھو اگر تمہیں جنت میں جانا ہے تو اس کے لیے اس راستے کی ساری تکلیفوں کو برداشت کرنا ہوگا. خیر کے خوب کام کرو. ماں باپ, رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں اور بے گھر والوں پر خوب خرچ کرو. لوگ تم سے جنگ کریں اور تمہیں دین حق چھوڑنے پر مجبور کریں تو جنگ کرنے میں پیچھے نہ ہٹو. یاد رکھو جو دین مل جانے کے بعد اسے چھوڑنا گوارا کر لے گا اس کا آخرت میں بہت برا انجام ہوگا. شراب اور جوئے سے دور رہو. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ پیدا کرو کہ جو بھی ضروریات سے بچ رہے وہ راہ خدا میں لٹا دو. یتیموں کے سلسلے میں جو ان کے حق میں بہتر ہو وہی کرو, اور انہیں اپنا بھائی سمجھو. رشتہ اہل ایمان سے کرو. شادی شدہ زندگی میں پاکیزگی کا اہتمام کرو. اللہ پاکیزگی کا راستہ اختیار کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اللہ کے نام پر ایسی قسمیں مت کھاؤ جو تمہیں نیکی کے کاموں سے روک دیں. ایسی قسمیں دل میں بسنے مت دو, جلدی سے مٹا دو. الہ سے بچو, اور طلاق کی صورت میں اللہ کی حدوں کی پابندی کرو. عورتیں اپنے گرب کے بچوں کو نہ چھپائیں. مرد عورتوں کو جب رکھیں تو بھلے طریقے سے رکھیں, اور چھوڑیں تو بہترین انداز سے چھوڑیں. شوہر نہ بیوی کو جو دیا ہے وہ واپس نہیں لے. بیوی فدیہ دے کر خلع مانگے تو شوہر وہ رقم لے کر خلع دے دے. شوہر عورت کو زبردستی رکھ کر اسے پریشانی میں مبتلا نہ کرے. عورتوں کو طلاق ہو جانے کے بعد دوسری جگہ نکاح کرنے سے روکا نہیں جائے.
طلاق کی صورت میں بھی بچے کی بھلائی کا ماں باپ دونوں خیال رکھیں اور کوئی ایسا رویہ اختیار نہ کریں کہ بچے کو نقصان پہنچ جائے۔ شوہر طلاق دے یا شوہر کی وفات ہو جائے، دونوں صورتوں میں عدت کے آداب و احکام کا خیال رکھا جائے۔ طلاق کی صورت میں شوہر کو چاہیے کہ وہ بیوی کو زیادہ سے زیادہ دے کر رخصت کرے۔ اس موقع پر دونوں کشادہ دلی کا ثبوت دیں، نمازوں کی حفاظت کرو اور اللہ کے سامنے فرما بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ۔ حالات مشکل اور خطرناک ہوں تب بھی کسی نہ کسی طرح نماز ادا کرو، اس کی پرواہ مت کرو کہ تم تعداد میں کم ہو، اس پر توجہ دو کہ تمہارے اندر صبر کی صفت کتنی ہے اور تمہارا اللہ سے تعلق کتنا مضبوط ہے۔